الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العلي العظيم محترم میرے ایمانی دینی بھائیوں بزرگوں اللہ رب العزت نے ہمیں یہاں موقع عنایت فرمایا اور اللہ عز و جل اس کی توفیق عطا فرماتے ہیں کوئی تقریر اس وقت بیان کرنا میرا مقصود نہیں ہے حضرت کا حکم ہے یہ ایک چشمہ ہے جس میں ہم یہاں جمع ہیں اور اس چشمے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور یہ وہ چشمہ ہے جو اللہ نے اپنے خاص خاص بندوں کے لیے ایسے چشمے لگائے ہیں اور اس چشمے سے فیض انہی کو ہوتا ہے جو سچے طالب ہوتے ہیں جو مخلص ہوتے ہیں جن کی نیتیں صحیح ہوتی ہیں جن کے ارادے صحیح ہوتے ہیں ان کو اللہ ان چشموں سے فیض دیتا ہے اور پھر وہ ایسا فیض ملتا ہے ایسا نفع ملتا ہے ایسا فائدہ ملتا ہے کہ اس فیض اور نفع اور برکت کو عالم بھی محسوس کرتا ہے نسلیں بھی محسوس کرتی ہیں قومیں بھی محسوس کرتی ہیں اور یہاں تک کہ کائنات کی مخلوق بھی محسوس کرتی ہے کہ یہ وہ بندہ ہے جو ایسے چشمے سے فیضیاب ہے سیراب ہوا ہے کہ جسے یوں کہا جائے کہ براہ راست اللہ عز و وجل کی نگاہ کرم خاص رحم خاص توجہ خاص چشمہ جسے کہا جاوے کہ جسے جس چشمے کو یوں کہا جاوے کہ وہ اخلاص سے پر ہے سچائی سے پر ہے صداقت سے پر ہے سارا مسئلہ نیتوں کا ہے کہ جیسی نیت ہوگی ویسا معاملہ ہوگا اور یہ چشمہ اسی کو فیضیاب کرتا ہے دنیا بھر کی قومیں جمع ہو جائیں دنیا بھر کے لوگ اکٹھے ہو جائیں لیکن اس چشمے سے بس سیراب وہی ہوگا جس کی نیت درست ہوگی جس کی سچی طلب ہوگی جس کا ارادے اور عزائم بالکل مخلصانہ ہوں گے کہ لوجہ اللہ صرف اللہ کی رضا مقصود ہے اللہ کی رضا مقصود ہے اللہ کی رضا مقصود ہے اور کچھ مقصود نہیں ہے اللہ مجھے بھی ہم سب کو اپنی صحیح نیت کے ساتھ سچی طلب کے ساتھ محنت کے ساتھ ذوق شوق کے ساتھ اللہ اس چشمے سے فیضیاب فرما دے میرے بھائیو بزرگوں نافرمانیوں کا دور ہے گناہوں کا دور ہے خدا سے بھاگنے کا دور ہے خدا کا انکار کرنے کا دور ہے خدا سے دور ہونے کا دور ہے جنت کے راستوں سے ہٹنے کا دور ہے اور جہنم کے راستے پر تیزی سے دوڑنے کا دور ہے ایسے دور میں اللہ ہمیں ایسے چشمے سے جوڑ دیں اور ایسی مجلس سے جوڑ دیں اور ایسے شیخ سے جوڑ دیں اور ایسے جو ہے اللہ عزوجل مخلص صادق جن کو قرآن میں کہا گیا کونوا مع الصادقین کہ سچوں کے ساتھ رہو اللہ ایسا سچا اور ایسا مخلص اور ایسا اللہ عز و وجل کے الفاظ نہیں ہیں کہ بیان کیا جائے اللہ مجھے اور ہم سب کو قدر کی توفیق عطا فرمائے حضرت کی طبیعت خراب ہے سب کو معلوم ہے طبیعت ناساز ہے پچھلے ہفتے بھی اعلان کر دیا گیا تھا کہ طبیعت ناساز ہے طبیعت ٹھیک نہیں ہے ڈاکٹر نے سختی سے منع کیا ہے کہ بات نہ کریں
आराम करें, क्योंकि हजरत ने तकरीबन महीना भर हुआ कि नींद नहीं आई और सो नहीं सके, और खाने का भी पता नहीं कि कितने दिन में जाकर कि वो खाना जो है अभी चंद दिन पहले सही से खाया है। तबीयत ज्यादा अलील थी, ठीक नहीं थी, और ऐलान करने के बावजूद हजरत को इस बात का फिक्र थी, इस बात की कि लोग जो मुश्ताक हैं, मोहब्बत करने वाले हैं, जिन बड़ी मेहनत के साथ किसी तरह जो है वक्त निकाल कर वो यहाँ पहुँचते हैं मंगल के दिन ईशा के बाद, और उनको इत्तला ना हुई हो और वो यहाँ पहुँच जाएं तो परेशानी होगी। तो इस तशवीश में, इस परेशानी में हजरत जो है वो तशरीफ ले आए पिछले हफ्ते, और यहाँ फिर भी काफ़ी मजमा था, उनको इत्तला नहीं थी, लेकिन वो इत्तला के हजरत की तबीयत ख़राब है, प्रोग्राम नहीं होगा, लेकिन फिर भी वो हजरत आए, लेकिन हजरत ने उनकी वजह से प्रोग्राम को किया और अच्छा मुराकबा भी रहा। हम तो हजरत की तबीयत को देख रहे थे, लेकिन मुराकबे का जिस जो वक्त था वह ऐसा नूरानी वक्त था कि उसको बयान नहीं किया जा सकता। तो खैर, लेकिन इस वक्त में हजरत के अहले खाना वो भी मना कर रहे थे कि आपको आराम के लिए कहा है, आप प्रोग्राम ना करें, ना जाएं, आराम करें, लेकिन हजरत ने जो है यहाँ तालिबीन और मुश्ताक बहुत से बाहर के हमारे हजरत के मुतअल्लिकीन मुरीदीन और मोहब्बत रखने वाले मुहिब्बीन, उनकी वजह से जो है वो कि भाई फ़ोन करके भी उनसे ये कहा, बहुत से लोग बीच में आने को कह रहे थे, कहा भाई मंगल में ही तशरीफ ले आए तो सबसे मुलाकात भी हो जाएगी और प्रोग्राम भी हो जाएगा। तो खैर ये है कि ये हम जो है हम ममनून हैं, मशकूर हैं हजरत के कि ऐसी तबीयत खराबी में भी आपने वक्त दिया। अल्लाह अज़्ज़ा वजल इसकी जज़ा।